ہمارے لیے وہ بوسٹ ہی تھا ہمارے لیے وہ ٹویلتھ مین ایز اے ٹویلتھ مین ورک کر رہا تھا مجھے لگ ان شاء اللہ ہم یہ ہوپ کریں گے کہ آگے اس سے بھی زیادہ کراؤڈ آئے گا اور اس سے ہم اس سے بھی اچھا کریں گے پہلی بار ہم نے اتنے لوگوں کے سامنے کھیلا تو یہ ہمارے لیے ایک پراؤڈ مومنٹ ہے کہ ہم نے اتنے لوگ ہمارے میچ دیکھنے آئے تو ہم کو پتہ تھی کہ یہاں پر اتنے لوگ آنے والے لیکن یہاں پہ جب دیکھا کہ اتنے لوگ آئے یا ایکسپیکٹ نہیں کیا تھا کہ اتنے زیادہ لوگ آئیں گے لگتا ہے وہ بھی ہمارے لیے وہ بھی ایک فیکٹر بن گیا کہ ہم نے ایسا اچھا شو دیا آج تو ان شاء اللہ ہم نیکسٹ میچ میں اس سے بھی اچھا شو دیں گے ہمارے لوگوں کے لیے جو یہاں پر دیکھنے کے لیے آتے ہیں ہم ان کو ڈس اپوائنٹ نہیں کریں گے ڈفرینٹ تھا یہ کہ یہ ایک الگ ہی لیول تھا ایک سے بگ یہ جو پلیٹفارم ہے بگ پلیٹفارم پہلی بار ہم نے ہوم کراؤڈ میں پہلی بار ہم نے ادھر اپنے ہوم کراؤڈ میں اتنے بڑے پلیٹفارم پہ کھیلا تو وہ ایک بہت بڑی ڈفرینس ہے ہمارے لیے وہ بوسٹ ہی تھا ہمارے لیے وہ ٹویلتھ مین ایز اے ٹویلتھ مین ورک کر رہا تھا مجھے لگ ان شاء اللہ ہم یہ ہوپ کریں گے کہ آگے اس سے بھی زیادہ کراؤڈ آئے گا اور اس سے ہم اس سے بھی اچھا کریں گے دیکھیں گے اگلے ہونے والے سالوں میں کتنا ادھر فٹ بال امپروو ہوگا ان شاء اللہ ہماری بھی یہی کوشش رہے گی کہ زیادہ سے زیادہ اپنا دے اور یہ کشمیر کا فٹ بال زیادہ امپروو ہو